अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं बुर्ज दिलू एक्वेरियस के हवाले से, कुंभ राशि के हवाले से। ये जो चांद इनके करियर के घर में तुलू हुआ था, इस हवाले से भी बात करेंगे और बाकी तमाम सियारों की पोजीशन के हवाले से भी बात करेंगे। एक्वेरियन से रिक्वेस्ट है, जो चैनल पर नए नाजरीन हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक कर दें ताकि मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँ वो आसानी से आप लोगों तक पहुंच सके। वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। सूरज इस वक्त आपके चौथे घर यानी आपकी जो घरेलू ज़िम्मेदारियां हैं, इस घर से इसको मंसूब किया जाता है। इन दोनों घरों का एक साथ ज़िक्र इसलिए किया जा रहा है क्योंकि आपके 10वें घर में चांद है और सूरज आपके चौथे घर में है। तो चांद के मौके पर सूरज और चांद एक दूसरे के बिला मुकाबिल होते हैं। जब चांद और सूरज एक दूसरे के आमने सामने होते हैं तो जिन घरों के ये मेहमान होते हैं, इनके दरमियान तनाव और तसादुम की सूरत हाल पैदा हो सकती है। आपको इस हवाले से बाखबर रहना ज़रूरी होगा। सादा से अल्फाज में आप लोगों को बताते चलूँ कि आप लोगों को एक तवाज़ुन कायम करना होगा, एक बैलेंस कायम करना होगा अपनी घरेलू ज़िंदगी में। अगर आप तवाज़ुन कायम नहीं करेंगे तो आपको बहुत से मसले मसाइल का सामना करना पड़ेगा। एक्वेरियस बुर्ज दिलू वालों को अतारद, ज़ोहरा और नेपच्यून इस वक्त बुर्ज हमल यानी आपके तीसरे घर में मौजूद है और इस घर का जो ताल्लुक़ है वो आपकी कम्युनिकेशन, आपके जो काम है उससे मंसूब किया जाता है। तो 3 बड़े सियारों की मौजूदगी इस वक्त जो इजाफ़ा कर रही है उसमें आपको तेज़ी देखने को मिलेगी और जो नेपच्यून की मौजूदगी है उसमें गलत फहमियाँ और कन्फ्यूजन भी पैदा हो सकती है। तो आप लोगों ने मुहतात रहना है, गलत फहमियों का शिकार नहीं होना और कन्फ्यूजन का शिकार नहीं होना आप लोगों ने, क्योंकि नेपच्यून की जो मौजूदगी है वो आपके दिमाग में बहुत सी गलत फहमियाँ पैदा करने की कोशिश करती है। तो आपने इस चीज़ से आगाह रहना है। और आप लोगों की जो सियारा मरीख है वो इस वक्त आपके 7वें घर यानी बुर्ज असद में मौजूद है और इस घर के हवाले से बताती चलूँ कि आपके जो ताल्लुकात हैं, आपकी जो मोहब्बत के ताल्लुकात हैं, आपके जो कानूनी मामलात हैं, आपकी शराकत दारियाँ हैं और आपका जो कारोबार है इससे मंसूब किया जाता है। तो ये आपके जज्बात के साथ भी आपके 7वें घर को मंसूब किया जाता है। तो मरीख इस घर के हवाले से आप में जोश व खरोश और एक वलवला पैदा करता हुआ नज़र आ रहा है। 17 मई इसके और अतारत के दरमियान जो तरबीब बन गई है, मरीख की जो तवानाई है वो तलखी की तरफ माइल हो सकती है। तो इसके जो मनफी असरात हैं उससे बचने के लिए आपने मुतवाज़न रहना है और ये आप लोगों के लिए एक्वेरियस बुर्ज दिलू कुंभ राशि वालों के लिए ये बहुत ज़रूरी है कि आप तवाज़ुन कायम रखें और आप मनफी असरात से बचें। आप कोई संजीदा मोहब्बत की बात करें तो गैर संजीदा मोहब्बत यानी आपकी ज़िंदगी में ऐसी मोहब्बत शामिल हो सकती है जिसको लेकर आप संजीदा नहीं होंगे और ये वक्ती जज्बात होंगे। तो इस तरह के मामलात भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो आपने इन चीज़ों से दूर रहना है। मुश्तरी जो कि आपके 5वें घर में है, तो 5वें घर को आपके शामिल बच्चों के साथ मंसूब किया जाता है। आपके ज़िंदगी में जो बच्चे हैं उनके साथ मंसूब किया जाता है, पेरेंट्स के साथ मंसूब किया जाता है। तो मुश्तरी का जो क़याम है इस घर में बहुत सी मिस्बत तब्दीलियाँ पैदा करेगा और ये 1.5 माह तक जारी रहेगी। इससे आप जितना हो सके एक्वेरियस बुर्ज दिलू के लोग फ़ायदा उठाएं, क्योंकि ज़ोहल इस वक्त आपके दूसरे घर में मौजूद है और ज़ोहल के अलावा राहु भी इसी घर में मौजूद है और राहु बुर्ज हूत और केतु बुर्ज सुमला में है। तो इनके बारे में आपको बताती चलूँ कि राहु का जो काम होता है वो आपके मामलात को खोलना और कुशादा करना होता है और केतु जो है वो गैर ज़रूरी चीज़ों को काटना, अलग करना, चीज़ों में तनाव पैदा करना, इस तरह के मामलात पैदा करते हैं। तो दूसरे घर का ताल्लुक़ आपके माली अमवार से है। ज़ोहल की यहाँ जो मौजूदगी है
اس گھر میں زیادہ سنجیدگی اور ڈسپلن سے آپ کو کام لینا ہوگا۔ مالی امور میں آپ کی سنجیدگی اور ڈسپلن حد سے زیادہ بڑھ جائے گی۔ کنجوسی کا روپ دھار سکتے ہیں آپ لوگ، اس حوالے سے آپ نے تھوڑا سا محتاط رہنا ہے۔ بہت زیادہ کنجوسی نہیں کرنی، ڈسپلن اپنی زندگی میں ضرور لے کر آئیں۔ اپنے مالی جو کام ہے اس میں آپ سنجیدہ ضرور ہوں، لیکن اتنے کنجوس نہ بنیں کہ آپ جو دوسرے لوگ ہیں وہ آپ سے دور ہونا شروع ہو جائیں۔ تو یورینس گزشتہ 7 سال سے برج ثور میں ہے، جو آپ کا چوتھا گھر ہے، اور یہ آپ کے خانگی اموار کا گھر ہے۔ یورینس نے اپنے طویل قیام کے بعد اس گھر میں بہت سی ہلچل مچائی ہے۔ بہرحال اب یہ یہاں سے رخصت ہونے کی تیاری کر رہا ہے، اور یہ یہاں سے رخصت ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ یہاں راہو بھی موجود ہے۔ تو پہلے گھر کا جو تعلق ہے وہ آپ کی ظاہری شخصیت، آپ کی پرسنل امیج اور آپ کے جو کاموں کے آغاز ہے اس سے منسوب کیا جاتا ہے۔ تو پلوٹو اور راہو کی جو موجودگی ہے وہ آپ کے لیے نئی پہچان تشکیل دینے کی طرف مائل کرے گی، یعنی آپ لوگوں کے سامنے ایک نئے روپ میں آ سکتے ہیں، سنجیدہ ہو جائیں گے اپنے کام کو لے کر، اور یہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ اس میں آپ لوگوں کو فائدہ ہوتا ہوا بھی نظر آئے گا۔ وہ لوگ جو کسی کام کی تلاش میں ہیں، ایکویرینس، ان کے لیے کام کے مواقع ان کو ملیں گے، بہت سے کام کے مواقع ملیں گے۔ آپ نے اس ٹائم پیریڈ سے فائدہ اٹھانا ہے، یہ وقت آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ رشتوں کے حوالے سے میں نے آپ لوگوں سے پہلے بھی بات کی ہے کہ آپ نے محبت کو لے کر ایسے تعلقات میں نہ پڑیں جن کو لے کر آپ سنجیدہ نہیں ہیں، ورنہ آپ کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ ہاں، آپ لوگوں کے لیے یہ آگے کا جو ٹائم پیریڈ ہے، 2 ہفتے کے بعد کا جو ٹائم پیریڈ ہے، اس میں اگر آپ کسی رشتے میں منسلک ہونا چاہتے ہیں، کوئی منگنی کرنا چاہتے ہیں یا نکاح وغیرہ کرنا چاہتے ہیں، شادی کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے ایکویرینس کے لیے یہ وقت، یہ ٹائم پیریڈ اچھا ہوگا۔ 2 ہفتے آپ رک جائیں، اس کے بعد کا جو ٹائم پیریڈ ہے وہ آپ لوگوں کا اچھا ہوگا۔ تو ابھی جو فی الحال جو آپ کا ٹائم پیریڈ ہے یہ محبت کے حوالے سے کچھ خاص بہتر نہیں ہے ایکویرینس کا، تو آپ نے اس سے محتاط رہنا ہے۔ باقی آپ لوگوں کو میں نے جو تمام سیاروں کی پوزیشن ہے اس حوالے سے آگاہ کیا ہے، کون سے گھر میں آپ کا کون سا سیارہ اس وقت موجود ہے، تو آپ نے اپنی جو پیشہ ورانہ زندگی ہے اس میں اپنے توازن قائم رکھنا ہے۔ چیلنج آپ کو درپیش ہوں گے، لیکن آپ نے اپنی جو زندگی ہے، جو پیشہ ورانہ زندگی ہے، اس میں آپ نے ایک توازن قائم رکھنا ہے تاکہ آپ کے جو معاملات ہیں وہ اچھے سے حل ہو سکے، کیونکہ عطارد، زہرہ، نیپچون اس وقت برج حمل میں موجود ہے، تو آپ کی جو کمیونیکیشن کی دنیا ہے اس میں آپ کے بڑے سیاروں کی قوت جو موجود ہے، یہ آپ کو اس میں توانائی اور تیزی دیکھنے کو مل رہی ہے۔ تو آپ نے جو کام آپ بول کر کرتے ہیں اس میں آپ زیادہ فائدہ اٹھاتے ہوئے نظر آئیں گے، یعنی اگر آپ ٹیچر ہیں، آپ ٹیچ کرتے ہیں تو اس میں آپ کو فائدہ ہوگا، یا ایسا کوئی کام ہے جو آپ بول کر کرتے ہیں اس میں ایکویریس برج دلو کے لوگوں کو، کنبھ راشی والوں کو بہت فائدہ ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ اگر آپ آن لائن کام کرتے ہیں، آن لائن کام کرنے والوں کو بھی فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ان تمام سیاروں کی جو بدولت آپ کے 3 بڑے سیارے ہیں یہ آپ کو قوت فراہم کر رہے ہیں، تو آپ کی جو گھر کی قوت ہے اس میں اضافہ ہوگا۔ باقی آپ نے نیپچون کی موجودگی سے بچنا ہے، کیونکہ نیپچون کی جو موجودگی ہے یہ آپ کو غلط فہمیاں اور کنفیوژن آپ میں پیدا کر سکتی ہے، تو آپ نے کسی بھی حوالے سے غلط فہمیوں کا شکار نہیں ہونا، اچھے سے چھان بین کرنی ہے، ہر کام کو دیکھ کر پرکھ کر جان کر کرنا ہے، کسی بھی غلط فہمی میں آپ نے نہیں آنا۔ تو یہ آپ کے جو قانونی معاملات ہیں اس میں بھی آپ نے محتاط رہنا ہے۔ اگر آپ کے اوپر کوئی قانونی مقدمہ چل رہا ہے تو وہ کاروباری لحاظ سے بھی ہو سکتا ہے، تو اس میں بھی آپ نے محتاط رہنا ہے۔ یہ پریڈکشن تھی ایکویریس کی، کنبھ راشی والوں کی، جو میں نے آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کی ہے۔ اگر آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگتی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیا کریں۔ اگر آپ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں
اور چینل ڈسکرپشن میں نمبر موجود ہے، آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں، اپائنمنٹ بک کروا سکتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اپنا بہت سارا خیال رکھنا ہے، مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔